इन्नल्लाह यबअसु अन्हु तुराब, अल्लाह का कानून है, अल्लाह जिंदा नबी को कब्र में नहीं रखते। अगर नबी करीम अलैहिस्सलाम जिंदा हुए, अल्लाह कब्र की मिट्टी हटा देंगे और प्यारे पैगंबर को बाहर लाएंगे। ये हो नहीं सकता, नबी जिंदा भी हो और कब्र में भी हो। ये हजरत अब्बास कह रहे हैं, मुस्नद दारमी में मौजूद है। हजरत अब्बास की तकरीर एक कोने पे सामने फारूक आजम की तकरीर है, जिसने कहा मन काला इन्ना मुहम्मदन कद मात, जिसने कहा आप पर मौत आ गई कद मात, तो मैं उसका गर्दन उड़ा दूंगा। फारूक आजम अपने कैफ और मोहब्बत रसूल के हाल में थे और वो कैफ तारी था। आपके आंसू भी बंद हो गए और जुबान मुंह मुबारक से झाग आने लगी, तलवार सामने थी और हजरत सिद्दीक अकबर अल्लाह की रहमत का बादल बनकर गरजे आए और सबसे पहले नबी करीम अलैहिस्सलाम के हुजरा में दाखिल हुए और सबसे पहले सिद्दीक अकबर ने आपके चेहरे अकदस से वो चादर मुबारक हटाई, चादर हटाई और जब देखा कि आप तो वफात पा चुके हैं, तो हजरत सिद्दीक अकबर ने नबी करीम अलैहिस्सलाम के माथे पे बोसा दिया और माथे को चूमते हुए फरमाया तिब्ता हय्यम व मय्यता, अल्लाह के महबूब आप जिंदा थे तब भी खुशबूदार थे, आज वफात हो गई तब भी खुशबूदार हो। तो ये तो मसला ही हजरत सिद्दीक ने हल किया। फिर वहां दो जमातें, एक हजरत अब्बास है, एक हजरत फारूक आजम है। हजरत सिद्दीक आए, हुजरा से सीधे निकले और वहां पर मिंबर पे आए और मिंबर पर हमदो सना के बाद शुरू कहां से किया। एक तो फारूक आजम सामने थे और अब जरा हजरत सिद्दीक की जुर्रत भी देखना, शजात भी देखना। फारूक आजम जिनकी ललकार से आज तक दुनिया लरज रही है, उनके हाथ में नंगी तलवार है और पूरे होश में भी नहीं, उस सदमे की वजह से तलवार भी लहरा रहे हैं और आप कहते क्या है, मन काला इन्ना मुहम्मदन कद मात। ये जुमला याद रखना है, कद मात, जिसने ये कहा उसकी गर्दन उड़ाऊंगा। हजरत सिद्दीक अकबर मिंबर पे जलवा अफरोज हुए। बुखारी के लफ्ज खड़े होकर ये नहीं फरमाया या उमर या अखी, ओ मेरे भाई उमर, नहीं, ये होता है दीन की हिफाजत। सिद्दीक खड़े हुए और कहते हैं अय्युहर रजुल अला रिसलक, अय्युहर रजुल, ओए मर्दा, मर्द, रजुल, ओ जनिया। कोई वसफ नहीं जिक्र किया, कोई रिश्ता याद नहीं दिलाया, क्योंकि ये सहाबा थे जब दीने मुहम्मदी की बात आती तो सारे रिश्ते भुला देते थे और दीन की बात करते। अब वफातुन नबी का मसला था तो हजरत सिद्दीक ने कहा अय्युहर रजुल, और तलवार लहराने वाले, अला रिसलक, ठहर जा। लेकिन फारूक आजम को समझ ही नहीं है क्या हुआ। अब इन्होंने शुरू किया कुरान पढ़ना। इसलिए मैं कहा करता हूं ना, यार यारों के मिजाज जानती है। सिद्दीक अकबर समझ गए कि ये मेरी धमकी काम नहीं करेगी। अय्युहर रजुल में तंबीह तो की, लेकिन ये काम नहीं किया। अब अगर फारूक आजम का इलाज है तो वो किताबुल्लाह है। सिद्दीक ने आयतें पढ़ना शुरू की, इन्ना मुहम्मदन कद मात हैं मा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबले हिर रसूल। ये आयतें शुरू की, इन्ना का मय्यतुम व इन्नहुम मय्यतून। ये आयतें जब हजरत सिद्दीक अकबर ने शुरू की, अब बुखारी के लफ्ज देखो, जसा अला रुकबत है, हजरत फारूक आजम घुटनों के बल गिर गए। घुटनों के बल, पंजाबी माना गोलियां लग गई, गोलियां दे बाहर गिर गए, गोलां दे बाहर। और
خاموش ہوئے. پھر صدیق نے خطبہ دیا، پورا خطبہ، اور بخاری میں لفظ ہیں پورا مدینہ صدیق کے خطبہ سے گونج رہا تھا. ہر صحابی کی زبان پہ صدیق اکبر کا خطبہ تھا. پھر فاروق اعظم اٹھے اور کہا رحم اللہ ابا بکرن، اللہ رحمت کرے ابو بکر صدیق پر، میرے قدم اکھڑ گئے تھے، میں بھول گیا تھا، صدیق نے قرآن پڑھ کے مجھے مسئلہ یاد کرا دیا ہے. آج لوگ کہتے ہیں یہ اختلافی مسئلہ ہے. میں نے کہا اختلاف ہوا، لیکن جس نے کیا اس نے پھر اعلان بھی کیا کہ مجھے غلطی لگی تھی، واقعتاً رسول اللہ پہ موت آ گئی، تو پھر یہ مسئلہ اختلافی رہ گیا؟ یہ تو سب صحابہ کے یہاں حل ہو گیا. تو میں اب جا کر رہا تھا میری کتابیں تجھے کہہ رہی ہے اور رہ گئی تیری کتابیں. تو اس سے پہلے ایک بات اور سمجھ، پھر میں آج کا ترجمہ کروں گا. یہ مسئلہ کیوں چلایا؟ ورنہ تو کوئی عقل والا آدمی ہو، تھوڑا سا عقل ہو، زیادہ نہ صحیح، معمولی سا عقل والا آدمی ہو، تو کیا وہ یقین کر سکتا ہے کہ یہ صحابہ بھلا تھے کون؟ اخرجوا من دیارہم واموالہم وأوذوا فی سبیلی، جنہوں نے سب کچھ پیغمبر کے اشاروں پہ چھوڑ دیا، گھر چھوڑے، مال چھوڑے، بچے ذبح کروائے اور رشتہ داریاں چھوڑی، سب کو چھوڑ کے آنے والے. اب کوئی اٹھ کے کہے وہ نبی کے جنازہ سے بھاگ گئے، معاذ اللہ، جنازہ چھوڑ دیا اور جنازہ نہیں پڑھا. معمولی سے معمولی عقل والا انسان بھی اس بکواس کی طرف ایک لمحہ بھی توجہ نہیں کر سکتا. کیا خیال ہے؟ جنہوں نے گھر چھوڑے، یہ تو ساری دنیا گواہ ہے، جنہوں نے مال متاع سب کو چھوڑا، اور ادنا سے ادنا صحابی حضرت مصعب ابن عمیر ہے، وہ عشرہ مبشرہ میں بھی نہیں، بڑے درجات والوں میں بھی نہیں، لیکن مصعب ہجرت کرنے لگے، انتہائی مالدار آدمی تھے، پیغمبر کی طرف سفر کرنے لگے تو راستے میں مشرکین نے ان کو پکڑ لیا. پکڑنے سے مراد ان کے سامنے آ گئے اور ان پر حملہ کیا. ان کے پاس کچھ تیر تھے، ترکش تھا اور تلوار تھی. وہ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے کہ مکہ والوں سن لو، آپ مجھے جانتے ہو کہ میں کتنا ماہر تیر انداز ہوں. تیر دکھائے، یہ تیر دیکھ لو. ایک تیر بھی جب تک باقی ہے تو میں اس سے مقابلہ کروں گا. اور یہ بھی ذہن میں رکھو کہ میرا کوئی تیر زمین پہ نہیں گرتا، نشانے پہ لگتا ہے. گنوائے، یہ لے لو. اگر یہ تیر ختم ہو گئے تو پھر اگلا میرا کام ہوگا تلوار کے ساتھ مقابلہ کرنا، اور میرے ساتھ تلوار کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے تمہارے ساتھ جو حشر ہونا ہے وہ تم خود پتہ چل جائے گا. اور جب تلوار پہ بھی تم قابو پالو گے تو پھر تمہاری مرضی، تم مجھے پکڑ لو. اس لیے میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ میرا پوری زندگی کا خزانہ اور پونجی جتنی ہے، سب کے سب خزانہ جہاں موجود ہے، میں تمہیں اس کا پتہ بتا دیتا ہوں. وہ سارا خزانہ لے لو اور میرے راستے سے ہٹ جاؤ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. سارا خزانہ، حالانکہ یہ مکہ کے مالدار تاجر تھے، سارا خزانہ دے دیا اور خود نبی کریم علیہ السلام کے قدموں میں پہنچ گئے. اور یہی وہ مصعب تھا، جب شہید ہوئے ان کا کفن نہیں پورا ہو رہا تھا. کفن جب پاؤں کی طرف پورا ہوتا تو سر ننگا ہو جاتا، سر کی طرف پورا ہوتا حتیٰ کہ اذخر درخت کے وہ گھاس آپ کے پاؤں پہ رکھا گیا. تو اس بھانگ کے بچے کو صحابہ کی عظمت کا کیا پتا، اس یہودی سبائی کو. ورنہ آپ دیکھیں صحابہ کرام، ایک وہ ہے ہجرت کر رہا ہے، اس سے بچہ چھین لیا جاتا ہے، بیوی چھین لی جاتی ہے، زخمی کر دی جاتی ہے، اور وہ تنے تنہا کھڑا ہے. بچے چھن گئے، بیوی چھین لی گئی، لیکن پھر بھی اس نے کہا میرا سب کچھ
پیغمبر کی دعوت پہ قربان ہے، بچہ معصوم لیتے ہو لے جاؤ، بیوی پکڑی گئی گرفتار ہو گئی، سب کچھ برداشت ہے، لیکن حکم رسول سے میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ وہ اسی حالت میں پیغمبر کی خدمت میں مدینہ پہنچے جنہوں نے اپنے گھر بار سب کچھ لٹا دیا اور ساری قربانیاں دی۔ کیا ان کے بارے میں کوئی تھوڑا سا عقل ہو، معمولی سا عقل ہو، وہ یہ سوچ سکتا ہے کہ وہ نبی کا جنازہ چھوڑ گئے؟ اب یہ بات ذاکر کر رہا ہے، مجتہد کر رہا ہے، اور آگے قوم اندھی ہے۔ اچھا پھر اس کی تحقیق میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس کے تو حوالہ دینے کی ضرورت بھی نہیں، لیکن ایک جو اصل حقیقت ہے وہ میں آپ کو ذرا بتانا چاہتا ہوں کہ یہ مسئلہ ہے کیا، یہ مسئلہ جنازے کا چلا کہاں